بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، موجودہ مغربی ہواؤں کے سلسلے کا آج آخری روز ہے۔ تازہ ترین رپورٹ کے مطابق اس وقت کشمیر، گلگت بلتستان، پشاور سمیت صوبہ خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پوٹھوار سمیت ملک کے مختلف شمالی علاقوں میں بادل موجود اور کہیں کہیں گرج چمک، تیز آندھی کے ساتھ بارش کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ تفصیل کے مطابق آج رات آنے والے چند گھنٹوں کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے چند بالائی و وسطی علاقے، شمالی بلوچستان اور بالائی سندھ میں بھی صرف چند مقامات پر گرج چمک، تیز طوفانی آندھی کے ساتھ مزید بارش کا امکان۔ ملک کے دیگر بیشتر علاقوں میں، جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں موسم بدستور خشک اور شدید گرم رہے گا، جبکہ 18، 19 اور 20 مئی کے دوران شدید گرمی کی لہر باعث اچانک ایک مرتبہ پھر سے ملک کے بعض علاقوں میں درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے کی توقع۔ تاہم اچھی خبر یہ ہے 20، 21 سے 24 مئی کے دوران پری مونسون نمی اور غربی ہواؤں کے باعث کشمیر، گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا سمیت ملک کے زیادہ تر شمالی پہاڑی علاقوں میں 21 سے 22 اور 23 مئی کے دوران لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پوٹھوار، ناروال، سیالکوٹ، گوجرانوالا گجرات، منڈی بہودین، حافظ آباد، فیصل آباد، اوکاڑا، سہیوال، سرگودا، میاں والی سمیت بالائی و وسطی پنجاب کے مختلف علاقوں اور خیبر پختونخوا کے دیگر علاقوں میں بھی کہیں کہیں گرج چمک، تیز طوفانی آندھی کے ساتھ زیادہ اچھی بارش کا امکان ہے۔ اسی دوران ملک کے شمالی پہاڑی علاقوں میں 100 ملی میٹر سے زیادہ موسلادھار بارشوں کا امکان بھی موجود ہے۔ تاہم جنوبی پنجاب، صوبہ سندھ اور بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں اس دوران بھی موسم خشک رہے گا، تاہم گرمی کی شدت میں کمی آنے کا امکان ہے۔ ناظرین، آپ کو مزید اپڈیٹ کرتا چلوں کہ مئی کے آخر میں 50 سے 51 ایک اور شدید گرمی کی لہر کے بعد مئی کے بالکل آخری دنوں اور جون کے آغاز میں ملک کے بہت سارے علاقوں میں پری مونسون بارشوں کے امکانات بن چکے ہیں، جبکہ جون کے مہینے میں کراچی تک کشمیر ملک بھر میں دور دور تک بارشوں سے خشک سالی کا مکمل طور پر خاتمہ ہوگا اور گرمی کی لہروں میں بھی کمی آئے گی